दिल तड़पने लगा, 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 आँखों में लगे, दिल तड़पने लगा, आँखों में लगे, محبتوں کے ساتھ بولے یا رسول اللہ دل تڑپنے لگا Yeah.
شیر کی اس لیے حقیقت الرسول کے ساتھ اور طرف کے بولے یا رسول اللہ مصطفیٰ جا کے رہ گئے یار مصطفیٰ جانے ہر ایک دیوانہ ایسا ہے جو مدینہ جانے کی تڑپ اپنے جس کے دل میں مدینہ جانے کی جتنی تڑپ ہے
भाई वाह।